السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہماری آیت نمبر 81 اس کا ترجمہ ہے سورۃ بقرہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلا کیوں نہیں, من جس نے قصبہ کمائی کی, سیئتن برائی کی, وا اور احاطت گھیر لیا, بی ساتھ ہی اس کو, خطیعتو خطاؤں نے ہو اس کی, فا تو پھر, اولائی کا یہی لوگ, اصحابو ساتھی ہیں, اناری آگ کے, ہم وہ, فی میں, ہا اس میں, خالدون ہمیشہ رہنے والی ہیں. وا اور الذین وہ لوگ, آمنو جو ایمان لائے, وا اور عاملو انہوں نے عمل کیے, الصالحات نیک, اولائی کا یہی وہ لوگ ہیں, اصحابو ساتھی, الجنتی جنت کے, ہم وہ, فی میں, ہا اس میں, خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں. وا اور اس جب اخذنا لیا نہ ہم نے, میثاق کا پختہ عہد, پختہ وعدہ, پکا وعدہ, بنی بیٹے اسرائیل, اسرائیل کے, اسرا بندے کو کہتے ہیں, ایل اللہ کا, حضرت یعقوب علیہ السلام کا یہ لقب تھا. لا نہ تعبدون, تم عبادت کرنا, اللہ سوائے اللہ, اللہ کی, وا اور بالوالدین, والدین کے ساتھ, احسانہ احسان کرنا, وا اور زی والے, القربا قریب, یعنی قربت دار, قربت والے, والیتامہ اور یتیموں کے, وا اور المساکینی اور مسکینوں کے, وا اور قولو کہو, لی کے لیے, ناسی لوگوں کے, حسنا بلی بات, وا اور اقیمو قائم کرو, الصلاتا نماز کو, وا اور آتو عطا کرو, دو, الزکاتا زکوٰۃ کو, ثم پھر, تولی تم, موڑ لیا تم نے, منہ موڑ لیا تم نے, پھر گئے تم, ولی پھرنا ہوتا ہے, الا مگر, کلیلاً بہت تھوڑے, منکم تم میں سے, وا اور, انتم تم ہو, مورزون منہ موڑنے والے, وا اور اس جب اخذ لیا نہ ہم نے, میثاق کا پختہ عہد, کم تم سے, لا نہیں, تصفیکونا تم بہاؤ گے, وا نون جمع کی علامت ہوتی ہے, یہ فائل ہے خون بہانے والے, دماءکم خون اپنوں کا, کم اپنے, دماء آخون کم اپنے, وا اور لا نہ تخریجونا تم نکالو گے, انفسا نفسوں کو یعنی اپنوں کو, کم اپنے, من سے دیاری گھروں سے, کم اپنے, ثم پھر, اقرار کیا تم نے, وا اور انتم تم تھے, تشہدونا تم گواہ, ثم پھر, آؤں تم ہی, آ اولائی وہ لوگ کو, ہا اولائی وہ لوگ کو, تک تلونا تم قتل کرتے ہو, انفسکم اپنے نفسوں کو, اپنوں کو, اپنے جیسوں کو, اپنے لوگوں کو, یہ سارے اس کے روٹس میں آتے ہیں. وا اور تو خریجونا تم نکالتے ہو, فریقن ایک گروہ کو, من سے کم تم میں سے, من سے دیاری گھروں میں سے, ہم اپنے, تظاہرونا تم چڑھائی کرتے ہو, تم چڑھ کر آتے ہو, علی اوپر, ہم ان کے, بالاسمی سات گناہ کے, بی سات الاسمی گناہ, والعدوانی اور زیادتی کے, وا اور ان گیا توکم وہ آئے تمہارے پاس, اسارا قیدی بن کر, تفادو تم فدیہ لیتے ہو, ہم ان کا, وا اور ہم وہ, محرمن حرام کیا گیا, علی اوپر کم تمہارے, تفادو ہم تم فدیہ دے کر چھڑاتے ہو ان کو, یہ دونوں اس میں آ جاتے ہیں روٹس میں, تم فدیہ دے کر چھڑاتے ہو ان کو, وا اور ہم وہ, محرمن حرام کیا گیا تھا, علیہ اوپر کم تمہارے, اخراج و نکالنا ہم ان کا, آ کیا, فا بھلا تؤمنونا تم ایمان لاتے ہو, بی باز ان سات باز کا, الکتابی کتاب کے, و تکفرونا اور تم کفر کرتے ہو, بی باز ان باز کا, فما تو کیا جزا ہے, بدلہ ہے, من جو کوئی یفعلو وہ کرے, ذالک یہ, منکم تم میں سے, الا سوائے خزیون رسوائی کے, فی میں الحیاتی زندگی میں, الدنیا دنیا کی, وا اور یوم دن
अल क़ियामती क़ियामत के यूरत दूना वो लौटाए जाएंगे इला तरफ अशद्दी शदीद अलज़ाबी अजाब के। वाह और माँ नहीं अल्लाहु अल्लाह भी साथ गाफिल इन गाफिल अम्मा इससे जो तामलून तुम अमल करते हो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।